ہر ایک لمحہ نیا سانحہ ہوا مجھ میں، ہر ایک لمحہ نیا سانحہ ہوا مجھ میں، مگر ہمیشہ میں دائم پڑا رہا مجھ میں۔ ہر ایک لمحہ نیا سانحہ ہوا مجھ میں، مگر ہمیشہ میں دائم پڑا رہا مجھ میں۔ اگرچہ سارا جہاں خواب گاہ ہے میرا، اگر کہیں نہ ملوں میں تو ڈھونڈنا مجھ میں۔ اگرچہ سارا جہاں خواب گاہ ہے میرا، اگر کہیں نہ ملوں میں تو ڈھونڈنا مجھ میں۔ اور سب اختیار میرے صرف میرے پاس نہیں، بسا ہوا ہے کوئی مجھ سے بھی بڑا مجھ میں۔ سب اختیار میرے صرف میرے پاس نہیں، بسا ہوا ہے کوئی مجھ سے بھی بڑا مجھ میں۔ اور توجہ دینی تھی تو نے مکان کی خستگی پر، توجہ دینی تھی تو نے مکان کی خستگی پر، بس ایک تو ہی تو تھا جو پلا بڑھا مجھ میں۔ توجہ دینی تھی تو نے مکان کی خستگی پر، بس ایک تو ہی تو تھا جو پلا بڑھا مجھ میں۔ اور ہر ایک گھڑی مجھے پچھلی گھڑی کے جیسی رہی، ہر ایک گھڑی مجھے پچھلی گھڑی کے جیسی رہی، ہر ایک روز سما ایک سا رہا مجھ میں۔ ہر ایک گھڑی مجھے پچھلی گھڑی کے جیسی رہی، ہر ایک روز سما ایک سا رہا مجھ میں۔ اور فنا پذیر تھے عشاق اس سے پہلے یہاں، فنا پذیر تھے عشاق اس سے پہلے یہاں، پھر ایک شخص کو آب بقا ملا مجھ میں۔ فنا پذیر تھے عشاق اس سے پہلے یہاں، پھر ایک شخص کو آب بقا ملا مجھ میں۔ اور میں اس کے رہنے کو موزوں تھا اس لیے عادل، میں اس کے رہنے کو موزوں تھا اس لیے عادل، بھٹک کے چاروں طرف پھر وہ آ بسا مجھ میں۔ میں اس کے رہنے کو موزوں تھا اس لیے عادل، بھٹک کے چاروں طرف پھر وہ آ بسا مجھ میں۔ اور جنوں کی لے نے دل معتبر بگاڑ دیا، جنوں کی لے نے دل معتبر بگاڑ دیا، میرے قیام نے میرا سفر بگاڑ دیا۔ اور بنا کے مجھ کو بہت دیر تک کلام کیا، پھر اس کے بعد مجھے چوم کر بگاڑ دیا۔ بنا کے مجھ کو بہت دیر تک کلام کیا، پھر اس کے بعد مجھے چوم کر بگاڑ دیا۔ اور یہ تند و تیز ہوا نے عجیب ظلم کیا، اڑان بھرتے پرندے کا پر بگاڑ دیا۔ یہ تند و تیز ہوا نے عجیب ظلم کیا، اڑان بھرتے پرندے کا پر بگاڑ دیا۔ اور میں اجلا دن تھا جسے ہجر کی اذیت نے اندھیری رات کے زیر اثر بگاڑ دیا، میں اجلا دن تھا جسے ہجر کی اذیت نے اندھیری رات کے زیر اثر بگاڑ دیا۔ اور میرے ہنر پہ خدا بھی تھا خوش مگر عادل، سخن شناس نے سارا ہنر بگاڑ دیا۔